बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 18 अगस्त है, साल 2023, जुमातुल मुबारक की सुबह। आप सबको मेरी तरफ से सुबह खैर, गुड मॉर्निंग एंड अस्सलामु अलैकुम। और मैं आपका अपना मेज़बान जावेद इकबाल सुबह के प्रोग्राम के साथ एक दफ़ा फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पहले सेगमेंट में तारीख़ हिंदुस्तान, दूसरे में आज का लफ्ज़, तीसरे सेगमेंट आखिरी सेगमेंट में आज की बात लेकर। जी नाज़रीन, पहले तो सबसे पहले जो ज़रूरी करने का काम है, जुमातुल मुबारक की सुबह है और मैं पसंद करता और आप तमाम लोगों से दरख्वास्त भी करता हूँ कि दुरूद शरीफ का ख़ास एहतमाम किया करें। जुमातुल मुबारक ख़ास तौर पर ये मुसलमानों की ईद कहलाती है। इसमें दुरूद पाक पढ़ने का तो कोई वक्त फ़िक्स नहीं है, मुकर्रर नहीं है, मगर जुमातुल मुबारक के दिन इसका रुतबा, मर्तबा और मकाम बहुत बढ़ जाता है। सो आएँ हम सब मिलकर कम से कम एक दफ़ा दुरूद पाक का नजराना पेश करें बाहुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आमीन या रब्बुल आलमीन। जी नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का हस्बे मामूल सबसे पहला और मेन सेगमेंट हुआ करता है सुबह के प्रोग्राम में तारीख़ हिंदुस्तान, और तारीख़ की सैर करते हुए, वर्क गर्दानी करते हुए चलते चलते हम पहुंच चुके हैं 19वीं सदी की 5वें अशरे में, यानी 1842 का हिंदुस्तान हम देख रहे हैं कि इसके सियासी, माली, मारूजी, जोग्राफियाई हालात और सियासी हालात क्या थे, यहाँ पे अमन व अमान की क्या सूरत हाल थी। यही हमारा मतमाय नज़र होता है और यही हमारा नुक्ता निगाह होता है। जी नाज़रीन, 11वां गवर्नर जनरल ताजे बरतानिया ने, मलका एलिज़ाबेथ अव्वल ने 11वां गवर्नर जनरल सिर्फ 2 साल के अरसे के लिए हिंदुस्तान भेजा। क्यों? उसको टाइम फ्रेम दिया गया, टाइम लिमिटेशन उस पर फिक्स की गई। उसकी वजह अगर आप पिछली एपिसोड देखेंगे, पिछली किस्त, तो आपको समझ आएगी कि इसको हंगामी बुनियादों पर भेजा गया था। 11वें गवर्नर जनरल, पहले तो इसका नाम लिख लें, जनरल एलन बरा, लॉर्ड एलन बरा इसका नाम था। और ये 1842 में आया और 1844 में चला गया। लॉर्ड एलन बरा ये 11वां गवर्नर जनरल बन के आया। गवर्नर जनरल कुल 14 थे, मैं उसको कई दफ़ा पहले आपकी खिदमत में अर्ज कर चुका हूँ, लेकिन इसका नंबर 11वां है। अच्छा, इसको क्यों एमरजेंसी, हंगामी बुनियादों पर भेजा गया? वो जानने के लिए आपको पिछली किस्त देखना पड़ेगी कि वहाँ पे अफ़गानिस्तान में सियासी बहरान, अमन व अमान का बहरान और खाना जंगी से भी परले दर्जे के हालात ख़राब थे। कत्लो गारत गरी आम हुई थी और इस तरह का अफ़गानिस्तान हिंदुस्तान में बैठे हुए अंग्रेज़ फोर्सेस के लिए ख़तरनाक साबित हो सकता था, इसलिए कि उसको हमेशा से धड़का रहता था कि इस रास्ते से रूस उन पर हमला आवर होकर उनका सफाया कर सकता है। वो बेखबर या कान लपेट कर नहीं सो सकते थे। अंग्रेज़ अफ़गानिस्तान को आग में जलता हुआ, खून में नहाता हुआ देखकर उनको सुकून नहीं आ सकता था। उनकी बेसुकूनी माकूल थी, उसके पीछे बहुत बड़ी वजह थी, मैंने आपको बताया। वाक़या था वहाँ पे अकबर खान तख्त पर बैठ चुका था
دوست محمد خان کا بیٹا، اس نے باغی گروپ کو، تفصیل میں نے پھر عرض کروں گا، پچھلی قسط میں موجود ہے، لیکن وہاں سے پسپائی اختیار کرتے ہوئے فوج کی ایک بہت بڑی تعداد، بریگیڈ افغانستان سے پسپائی کرتے ہوئے افغان فوجیوں نے قتل کر دی، قتل عام کر دیا ان کا۔ بولان کی پہاڑ کی چوٹ، بولان سے آگے، درہ بولان سے آگے پہاڑوں کی چھوٹی چوٹیوں سے گزرتے ہوئے ان کو فائرنگ کر کے صفحہ ہستی سے مٹا دیا گیا۔ اور صرف ایک بندہ میں نے آپ کو بتایا تھا ان میں سے بچا تھا، جس نے جا کے کلکتے، مدراس اپنے ہیڈ کوارٹر میں خبر کی تھی کہ یہ واقعہ ہوا ہے، اس طرح سے ہوا ہے۔ یہ وہ وجوہات تھی۔ اور تاج برطانیہ کے پاس جب یہ رپورٹ پہنچی تو ان کی پارلیمنٹ میں آپس میں بیٹھ کر ان کے مشیروں نے، وزیروں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ جو ہمارے وہاں پہ گورنر جنرل بیٹھے ہوئے ہیں، 10ویں گورنر جنرل، جن کا نام لارڈ آکلینڈ تھا، ان بڑی حد تک ان کا اپنا کردار اور رول ہے اس میں، ضرورت سے زیادہ شرافت اور صلح پسندی، یہ دو بڑی وجوہات اور یہ دو بڑے گناہ گنے گئے جنرل آکلینڈ کے، اور اس کو فوری طور پر ہٹا کر ایک تند مزاج، سخت مزاج اور جنگ و جدل کا خاصا تجربہ رکھنے والا لارڈ 11واں گورنر جنرل آف ہندوستان جنرل ایلن برا کو بھیجا گیا۔ اچھا، جنرل ایلن برا نے وہاں سے، لارڈ صاحب نے وہاں سے رخصتی سے پہلے تاج برطانیہ سے ایک درخواست کی کہ مجھے ایک جرنیل کی ضرورت ہے جو میری مرضی کا میرے ساتھ ہندوستان جائے گا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، آپ نام بتائیں، ہم آپ کے ساتھ ڈیپیوٹ کر دیتے ہیں، اس کو اٹیچ کر دیتے ہیں۔ اس نے اپنی مرضی کا ایک نام چنا جس کے پاس ہندوستان کا اور اس پورے خطے کا خاصا موسمی اور جنگی تجربہ تھا، معروضی حالات کو، گراؤنڈ ریالٹیز کو سمجھتا تھا، زمینی حقائق کو، اور یہاں کی اقوام کے بارے میں بہت کچھ جانتا تھا۔ اس کا نام تھا جنرل پولک۔ جنرل پولک صاحب، یہ لارڈ صاحب کی سفارش پر ان کو بھیجا گیا۔ جنرل پولک، یہ نام تھا جنرل کا، جس کو سفارش کر کے، ضد کر کے لارڈ ایلن برا نے اپنے ساتھ لیا اور ہندوستان میں آن وارد ہوا۔ 2 مشن دیے گئے جی، 2 اس کو ٹارگٹ دیے گئے، اور ٹائم فریم کتنا دیا گیا؟ 2 سال کا، کہ تم نے 2 سال میں یہ دونوں مشنز مکمل کرنے ہیں۔ نمبر 1 ٹاپ آف دا لسٹ افغانستان کا مسئلہ تھا، اور نمبر 2 دوسرے نمبر پہ گوالیار کے حالات تھے، بہت بڑی ہندوستان کی ریاست جس میں جنکا جی، میں نے آپ کو بتا چکا ہوں، جنکا جی انگریز نے اسے بٹھایا تھا تخت پر، گوالیار کے تخت پر جنکا جی کو، اور اس کی وفات ہو گئی 19 سالوں میں، اور جو اس کا بیٹا، کوئی اولاد تھی نہیں، اس کی جو بیوی تھی اس کی عمر کہا جاتا ہے 16 سال تھی اس پر۔ اس نے اپنی لابنگ کر کے، یہ بات کر رہا ہوں گوالیار کی، اور وہاں کا جو راجا تھا، بادشاہ جنکا جی راؤ، پورا نام ان کا یہ تھا جی۔ دوسرا مشن یہ تھا کہ وہاں پہ رانی نے اپنی لابنگ کر کے خود بادشاہ بننے کی، ملکہ بننے کی، یوں کہیں کہ تخت پر براجمان ہونے کا بیڑا اٹھا لیا۔ ہوا کیا کہ اسی نتیجے میں سارے سردار متحد ہو گئے ملک کے، ریاست کے، گوالیار کے، اور انہوں نے بغاوت کر دی، اور یوں قتل و غارت گری شروع ہو گئی، بے امنی، بے سکونی، لا قانونیت، جنگل کا قانون بن گیا گوالیار میں۔ یہ بھی انگریز سرکار یعنی ایسٹ انڈیا کمپنی کے بارے میں نہیں تھا۔ یہ 2 مشن تھے، دونوں کو کلیئر کرنا ہے۔
ایلن برا نے، لارڈ نے، 11ویں گورنر جنرل نے، اور 2 سال کا ٹائم ملا اسے، اور اپنے ساتھ ہی اپنی پسند کا جنرل پولک لے کر آیا، جنگی کاموں کا خاصا تجربہ رکھنے والا، اور اس نے ایسا کیا بھی۔ یہ 2 کام ملے تھے سرکار، 2 آپریشنز اس نے کرنے تھے ہندوستان میں، اور تیسرا اس کو مجبوراً اس کے گلے پڑ گیا۔ تیسرا آپریشن، تیسرا ٹارگٹ وہ کیا؟ وہ گزارش یہ ہے کہ جب سندھ میں، ریاست سندھ کو پتہ چلا کہ انگریز فوج کی بہت بڑی تعداد پٹھانوں نے، افغانوں نے کاٹ کر رکھ دی ہے افغانستان میں، تو سندھ کے سرداروں نے، ریاست سندھ کے سرداروں نے مل کر بغاوت کا فیصلہ کر لیا، اور وہاں جو مشن بیٹھا ہوا تھا انگریزوں کا، امن مشن، کچھ اہلکار تھے جو نہتے تھے، ان کے پاس ہتھیار نہیں تھے، وہ امن و امان کو پر نظر رکھنے کے لیے بیٹھے تھے، ان کو فوری طور پر قتل کر دیا گیا سرداروں نے۔ اور یوں یہ تیسرا چیلنج زبردستی گلے پڑ گیا ایلن برا کے، لارڈ کے۔ اب اس نے آتے ہی کلکتہ میں بیٹھے اپنی فوجی بریگیڈ کو پوچھا، ان سے حال احوال پوچھا۔ انہوں نے بولا کہ وہاں کوئی افغانستان میں ہمارا فوجی زندہ بھی ہے کہ یہ سارے مر چکے؟ تو انہوں نے بتایا کہ افغانستان کے 2 شہروں میں ہمارے فوجی دستے چھوٹی تعداد میں پھنسے ہوئے ہیں، محصور ہوئے ہیں، وہ افغان فوجیوں کے گھیرے میں ہیں، نمبر 1 جلال آباد، اور نمبر 2 جلال آباد اور قندھار۔ یہ 2 شہروں میں افغانستان کے انگریز فوج کے چھوٹے دستے قلعوں میں محصور تھے، گھرے ہوئے تھے، افغان فوجوں کے گھیرے میں تھے، گھیرا کیا ہوا تھا ان کا، لیکن وہ حملہ تو نہیں کر رہے تھے فوجی، اپنے دفاع میں وہ کامیاب رہے اور وقت ٹالتے رہے۔ ان کو پتا تھا کہ بالآخر ہماری امداد کرنے کے لیے انگریز فوج آئے گی ہندوستان سے، وہ صرف وقت پاس کرنے کے لیے، ڈنگ ٹپانے کے لیے وہ چھوٹی موٹی جھڑپیں کرتے، مگر اپنے قلعے میں، قلعے کے اندر رہ کر انہوں نے افغان فوجوں کو اندر نہیں آنے دیا، اپنا دفاع انہوں نے مضبوط رکھا۔ اور 2 جرنیل بھی ان کے ساتھ، 2 کمانڈر، جو جلال آباد میں تھی فوجی دستہ قلعے میں، اس کو کمانڈ کر رہا تھا جنرل ناٹ، اس کی کمانڈ تھی جنرل ناٹ کس کو، جو جلال آباد میں پھنسا ہوا تھا۔ ان کا کمانڈر ان چیف تھا جنرل ناٹ، NAUGHT۔ یار انگریزی میں بھی آپ کو لکھ کر دکھا دیا کروں، جنرل ناٹ یہ صاحب جلال آباد کے قلعے میں اپنے فوجی دستے کے ساتھ دفاعی پوزیشن لیے ہوئے مسلسل افغان فوج کے حملوں کا مقابلہ کر رہے تھے، اور ان کو اپنے اوپر حاوی نہیں آنے دے رہے تھے، ٹائم پاس کر رہے تھے، اس انتظار میں کہ آئے گا، ضرور امداد آئے گی، فوجی امداد ہندوستان سے ہمارے لیے، اور کڑاکے دار آئے گی۔ ادھر قندھار میں بھی یہی صورتحال، ٹھیک ہے، یہاں تک سمجھ آ گئی۔ اب ہوا کیا کہ یہاں پہ ہندوستان میں آ کر جب اس نے سارے حالات کا بغور جائزہ لیا، کس نے؟ 11ویں گورنر جنرل ایلن برا نے، اور اس نے اپنی بغل میں بیٹھے ہوئے جنرل پولک سے کہا what to do next، اب ہمارے پاس کیا کرنے کو کیا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس نے کہا جی ظاہر ہے ہم جس کام کے لیے آئے ہیں وہی کریں گے، آپ مجھے ایک فوج کی بریگیڈ دیں اور توپ خانہ ضرور دیں مجھے۔ ہیوی توپ خانہ اس نے اپنے ساتھ لیا، اور اس دفعہ یہ پنجاب سے گزرتے ہوئے بہت بڑی تعداد میں فوج درہ بولان کی طرف نہیں گئی، یہ درہ خیبر سے انہوں نے انٹری ماری افغانستان میں، اس لیے کہ یہ پہلے جلال آباد جانا چاہتے تھے، وہاں پہ محصور فوجیوں کو چھڑانا چاہتے تھے۔ اچھا، یہ انہوں نے ایسا ہی کیا، درہ خیبر کو عبور کر کے سیدھا چلے گئے یہ جلال آباد میں، وہاں جا کر محصور پھنسے ہوئے اپنے فوجیوں کو
जनरल नॉट की जो कमांड में फंसे हुए थे उनको आज़ाद करवाया, उनको अपने साथ मिलाया। अफ़गान फ़ौजियों को जो बाहर घेरे में लिए हुए थे मैदान छोड़कर भागने में पे मजबूर हुए। इतनी बड़ी फ़ौज और तोपखाना और जदीद हथियार देखकर जो अफ़गान फ़ौज के पास ये चीज़ें नहीं थी, ये भी बात है कि उनके पास इतना भारी और जदीद असलहा नहीं था। खैर, अगला टारगेट इनका होना चाहिए था क्या? कंधार, क्योंकि दूसरा फौजी दस्ता तो वहाँ मैसूर हुआ था, घेरे में आया हुआ था। लेकिन ऐसा नहीं किया इन्होंने ये किया कि बजाय कंधार जाने के इन्होंने काबुल का रुख किया। इन्होंने कहा क्यों ना हम काबुल जाकर अकबर खान को, इस फसाद की जड़ को उखाड़ कर फेंक दें, पूरे अफ़गानिस्तान में अमन हो जाएगा। सोच उनकी ठीक सी। पूरी की पूरी फौज रवाना हो गई काबुल की तरफ, दारुल हुकूमत की तरफ, और वहाँ जाकर इन्होंने घुमसान की जंग लड़ी फिर अफ़गान फ़ौजों के साथ, और बिल आखिर अंग्रेज़ फ़ौज फातह रही। अफ़गान फ़ौजियों को कुछ को कत्ल कर दिया और कुछ को भागने पे मजबूर कर दिया। इसी चीना झपटी में, इसी काम में, इसी चकमा देकर अकबर खान साहब जो थे, जो अफ़गानिस्तान के जबरी बादशाह बने हुए थे, उन्होंने रूपोशी इख्तियार कर ली, फरार होने में कामयाब हो गए। अब अंग्रेज़ फ़ौज वहाँ पे क्या देखती है, इनको ये जानकर हैरत होती है कि अंग्रेज़ सरकार का हमायत याफ्ता अफ़गानिस्तान का जो सुल्तान यानी बादशाह बनाया था, जिसका नाम शाह शुजा था, मैं पिछली किस्त में बता चुका हूँ कि वो कैसे बादशाह बन गया हिंदुस्तान का, सुल्तान कहलाते थे, उसका नाम था शाह शुजा। ये अंग्रेज़ ने दोस्त मोहम्मद खान को हटाकर इस बंदे को बिठाया था, शाह शुजा को बादशाह बनाया था। अंग्रेज़ ब्रिगेड को वहाँ जाकर पता चला काबुल में कि उसको तो कत्ल कर दिया है अकबर खान और उसके हमायतियों ने, फौजियों ने उसको कत्ल कर दिया गया है। लो जी, बहरहाल इनका फौजियों का मिशन ख़त्म हुआ। इन्होंने अफ़गानिस्तान में क्लियरेंस का सिग्नल दे दिया हिंदुस्तान में, और इनको वापसी का इशारा हुआ। उधर जनरल जो लॉर्ड एलन बरा जो बैठा हुआ था, कहाँ, कलकत्ता में बैठे हुए, जो जलावतन किया हुआ था अकबर खान का बाप दोस्त मोहम्मद खान, जिसको तख्त से हटाकर शाह शुजा को बादशाह बनाया था, उसको वहाँ पे बैठाया हुआ था कि तुम दोबारा पूरी ज़िंदगी अफ़गानिस्तान के हदूद में नहीं जाओगे। वो वहाँ अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था। जनरल लॉर्ड एलन बरा ने उसको बुलाया अपने पास, और उस अकबर खान को, दोस्त मोहम्मद खान को अपने पास बुलाकर बिठाया, उसकी खातिर तवाज़ो की और उसको अपनी वफादारी का कायल करने की कोशिश की। उसको अपनी तरफ से उसकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया और मसले का हल ये तलाश किया कि ये जाकर अफ़गानिस्तान में हमारा हमायत याफ्ता बनकर शाह शुजा जो कत्ल हो चुका है उसकी जगह ये बैठे और अपने बेटे को तख्त व ताज से, सियासी मामलात से, हुकूमती मामलात से दूर करे अकबर खान को। लो जी, दोस्त मोहम्मद खान ने हामी भर ली, वो चला गया अफ़गानिस्तान और उसने सनद संभाल ली, मसनद पे बैठ गया, तख्त पे बैठ गया जाकर अफ़गानिस्तान के। अब अकबर खान साहब जो थे, इनके सगा बेटा, जिसकी वजह से ये सारे हालात ख़राब हुए, तो वो मिल ही नहीं रहा था। खैर, वापसी पर हिंदुस्तान की फ़ौजों ने बजाय मद्रास वापस कलकत्ता जाने के, उन्होंने सिंध का रुख किया। उनको हुक्म मिला कि तुम अफ़गानिस्तान के रास्ते दरियाए सिंध के किनारे, तुम सिंध में जाकर दाखिल हो जाओ पंजाब से निकल कर, और वहाँ पे जाकर साजिशियों का कला कमा करके आओ। यही किया जी। फिर जनरल पॉलक ने, जो इंचार्ज था, कमांडर इन चीफ था अंग्रेज़ फ़ौज का, इसने जाकर वहाँ से बगैर किसी बहुत बड़ी जंग के, दो झड़पें वहाँ पे हुई, एक हैदराबाद के मकाम पर और दूसरी पनियार के मकाम पर। दो जंगें इसको लड़ना पड़ी सिंध की धरती, सरजमीन पे।
لیکن تیسری کوئی بہت بڑی مزاحمت اسے نہیں ہوئی، اور یوں سندھ کو بجائے اس کے کہ وہاں پہ کسی کو پھر بادشاہ بناتے، انہوں نے براہ راست سندھ کو ایسٹ انڈیا کمپنی کے متحد کر دیا. یعنی انگریز سرکار نے براہ راست ڈائریکٹلی اپنے انڈر لے لیا اس کے سارے معاملات کو. خیر واپس چلی گئی فوج یہاں سے بھی، انگریز فوج، اور پھر ان کا تیسرا اور آخری ٹارگٹ اور مشن گوالیار کا تھا. وہاں پہ رانی جو تھی، اندازہ کریں جنکا جی کی رانی، گوالیار پہ اپنے حمایتی یافتہ لوگوں کو ساتھ سرداروں کو لے کر قتل و غارت گری پر آمادہ ہوئی تھی. وہاں پہ جا کر ایلن برا خود گیا، اس نے سمجھایا اسے، بی بی آپ حکومت کرو، آپ حقدار ہو، لیکن برائے مہربانی جن وزیروں سفیروں اور جن لوگوں کو ہم نے بطور امن مشن یہاں پہ بٹھایا ہوا ہے ان کو نہ تنگ کرو، ان کو نہ چھیڑو. خیر موقع کے طور پر فی الحال اس نے حامی بھر لی، اس عورت نے، جنکا جی کی بیوی نے، رانی نے، بیوہ نے. لیکن جیسے انگریز فوج واپس گئی تو اس نے سارے سرداروں کو اکٹھا کر لیا رانی صاحبہ نے، اور فیصلہ کیا کہ ہم انگریز کے خلاف جنگ لڑیں گے. ابھی انگریز فوج واپس کلکتہ یا مدراس نہیں پہنچی تھی، اپنے ہیڈ کوارٹر اپنی بیرکوں میں نہیں گئی تھی کہ ان کو پھر سے حکم ملا کہ واپس پلٹو، دوبارہ جاؤ گوالیار. وہاں کے حالات ٹھیک نہیں ہوئے. پھر یہ ہوا جی، جنرل صاحب نے ادھر کا رخ کر لیا، جنرل پولک نے دوبارہ سے واپس گوالیار کی طرف. وہاں پر جا کر انہوں نے پھر صفائی کر دی، سرداروں کی بھی اور رانی صاحبہ کی، طبیعت صاف کر، سب کو جو نہیں جھکے ان کو قتل کر دیا اور باقیوں کو قید کر لیا. اور مقامی سردار جو سراجو تھے، جو امن پسند تھے، ان کو یہ کہا کہ آپ اپنے میں سے باہمی رضامندی سے ایک آدمی منتخب کر لو جو آپ کا راجہ، آپ کا حاکم، آپ کا بادشاہ بنا دیا جائے. لیکن ایک نام پہ ان کا اتفاق ہی نہ ہو سکا. اب کیا آخری حال یہ وہاں پہ ہوا، لارڈ ایلن برا نے یہ حکم فرمان جاری کیا کہ ٹھیک ہے، کتنے قبیلے ہیں، کتنے سردار ہیں گوالیار کے؟ انہوں نے بولا 10 جواب ملا 10. اس نے کہا کہ ہر قبیلے کا ایک ایک سردار، ایک ایک نمائندہ لے لو اور 10 لوگوں کی ایک حکومتی کمیٹی بنا دو. بجائے ایک شخص کو بادشاہ بنانے کے 10 بندوں کی کمیٹی قائم کر دی گئی کہ گوالیار کی حکومت آگے کے دنوں میں یہ 10 رکنی کمیٹی چلائے گی. 2 سال پورے ہوتے ہیں جی، تینوں مشن مکمل ہوتے ہیں. کس کے؟ ایلن برا کے، لارڈ ایلن برا، 11واں گورنر جنرل. اور سن ہوتا ہے 1844. 1842 میں آئے اور 1844 کی بات کر رہا ہوں. انہوں نے اپنا مشن مکمل کیا، انہوں نے اپنے ٹارگٹ اچیو کیے، اپنے مقاصد حاصل کر لیے آنے کے، اور انہوں نے درخواست کی کہ مجھے واپس برطانیہ آنے کا اجازت نامہ دیا جائے. تاج برطانیہ نے اسے قبول کر لیا اس درخواست کو، اور 12واں گورنر جنرل بھیجا. وہ کون تھا، کیوں آیا، کن حالات میں آیا، پھر اس نے آ کر یہاں پہ کیا کیا، اس وقت کے حالات یعنی 1844 کے بعد کے حالات کیا تھے، انشاءاللہ العزیز بتاؤں گا اگلی قسط میں. آج کے پروگرام کا پہلا اور مین سیگمنٹ یہیں پہ ختم کرنے کی اجازت. اگلا سیگمنٹ جو آپ کا فیوریٹ ہے، بہترین ہے، مزیدار ہے سیگمنٹ، آج کا لفظ. جی ناظرین، آج کا لفظ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ بھی مزے کا. آج کا لفظ ہے جی ہیلا، ہیلے بہانے کرنا. سنا ہے آپ نے؟ کس نے نہیں سنا ہوا؟ یہ محاورہ ہے، ہیلے بہانے کرنا، مطلب ٹال مٹول سے کا. اچھا ناظرین، ٹال مٹول کا لفظ آ گیا. یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ٹال مٹول لفظ جو تھا یہ ٹالم ٹول تھا، یعنی اس طرح سے
یہ संस्कृत ज़बान का ये यूं लिखा जाने वाला लफ्ज़ था। ये टालम टोल, लेकिन हमने इसको मीम को अलहदा करके लाम से टाल मटोल लिखना शुरू कर दिया। बहरहाल ये गलतुल आम हो चुका है, इसी तरह से चलेगा। लेकिन मैंने आपको आज हीला के बारे में बताना है। हीला का मतलब क्या लेते हैं? टाल मटोल करना, मकर करना, फरेब करना, टाइम पास करना, चकमा देना, बहाना भी इसी मायनों में आता है। लेकिन हमने ये देखें कि ये जो हीला है, हीला लफ्ज़ अरबी का है। अरबी ज़बान का लफ्ज़ है हीला, और हीला का मतलब होता है हालत, कंडीशन, ज़रिया। इसको हमने ज़बरदस्ती बहाने के साथ जोड़ा हुआ है। बहरहाल क्योंकि अब ये मुहावरा है और गलतुल आम हो चुका है, रहेगा तो इसी तरह से मैं सिर्फ आपकी मालूमात में इजाफा करने के लिए ये बता देता हूँ कि ये हीला निकला है हालत से, हालत से बना निकला हीला, ठीक है। और हालत किसे कहते हैं? मकरो फरेब को कहते हैं, धोखाधड़ी को कहते हैं, टाल मटोल को कहते नहीं है ऐसा। अरबी ज़बान का ये लफ्ज़ है, इसका मतलब है कंडीशन, माली हालत या सियासी हालत या सेहत की सूरत हाल, उसको कहते हैं हीला। और हमने इसको बहाने के साथ नती करके इसका मतलब ही बदल दिया। जी नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का तीसरा आखिरी और मज़ेदार सेगमेंट, आज की बात आपकी खिदमत में जो पेश करने जा रहा हूँ वो भी मज़े, इंटरेस्टिंग, दिलचस्पी से खाली नहीं है। आज की बात ये है साईं कि ये जो शख्सियत परस्ती होती है, किसी इंसान की परस्तश करना, शख्सियत परस्ती जो होती है, ये बुत परस्ती से भी बड़ा जुर्म और गुनाह होता है। क्यों? कि जब कोई बुत की पूजा करता है ना, तो बुत के दिलो दिमाग में गुरूर और तकब्बर नहीं आता, उसका दिमाग होता ही नहीं बुत का। लेकिन जब कोई इंसान की परस्तश करता है, उसकी पूजा करता है, इंसान की शख्सियत परस्ती करता है किसी भी वजह से, उसके दिमाग में फतूर आता ही आता है और वो गुरूर और तकब्बर की तरफ जाए ही जाए और बिल आखिर वो फिरौनियत पर उतरे ही उतरे। ये इंसानी फितरत है। जी नाज़रीन, आज का प्रोग्राम मैंने आपके सामने पेश कर दिया। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। खुश रहें, खुश रखें, खुशियाँ बांटें और खुशियाँ समेटें। रब रखा और पाकिस्तान जिंदाबाद।